ذکر اعلی بات جناب جوید حسین پنڈیوال سلوات سارے حضرات نواز لال نعرہ تکبیر بھئی تیلی سلوات پڑھیے بھئی تھک گئے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری سارے صاحبان حق کر کے نعرہ حیدری زندہ رہو سلام رہو آباد رہو ایک سلوات بندہ آواز نال سا تبرکن فاتحہ سارے صاحبان اپنی زبان متر ایک سلوات بندہ آواز نال دامیدہ خالق کائنات حکم الحاکمین بے نیاز بادشاہ تساں تمام مومنین دا غریب کربلا دی اس مجلس وچ ٹرایا منظور فرمائے بانی مجلس سادات عظام دین حکری نیاز خرچ پاک مخدومہ کونین اپنے دربار وچ عبادت شمار پاوے اے مجلس ادا جس مبعوث سید حسین شاہ صاحب دی رسوا واسطے ہو رہے خالق کائنات انہاں نوں ائمہ طاہرین جوار رحمت جگاتا فرمائے جملے میں نہیں جڑے دربار حسین تشریف ماؤ تو آڑے مکار جڑے عدل شریعت اندر سہین میرا مولا پور فرماوے ان کی بار دعا تا کرو مریے حسین حسین کر دے اٹھیویے علی علی کر دے نعرہ ہے داری میں ایک دو نئے قصیدے دے ایک قصیدے دی رات دی فرمائش ہے ادھک شیر پڑھ کے تھوڑا جب مسائب پڑھنا جناب دی خدمت وچ اگر جناب تھک نہیں گئے تو اتنا اچا نعرہ تھوڑا دور تائیں پتہ لگ ونجے علی دے موال تشریف فرمائے گیتا ہے گھر کے دربان کو رضوان بنا دیتے ہیں آل محمد کسے شروع کر رہا ہوں گھر کے دربان رضوان بنا دیتے ہیں بوزر و کمبر و سلمان بنا دیتے ہیں گھر کے دربان کو رضوان بنا دیتے ہیں بوزر و کمبر و سلمان بنا دیتے ہیں آتم سے کہو ان سے سیکھے سخاوت کے چند بھی بیٹے ہیں سلطان بنا دے ہیں نارا حیدری جب دو پروگراموں میں تم نے کسی دیا کرنا میں ساری جو ٹیم چھوڑ کے جناب دی فرمائش مطابق کسی دی میں جناب دوں رہا کرنا جی پڑھ دیں کسی دی ایک سلواتہ اچھے آواز جناب سے حضرات ساریاں انہا مجھسر نہ مقصد کسی دی دل آرائی کسی دی مدد پہ اٹیک نہیں بلے دعوت حق تھے اور اس وچ ہر ویلے اسی لوگاں دی خدمت اپیل کرنے ہیں کہ سچیاں دے دروازے تے آوڑنے ہر من مسلمان دا حق مدد ہے اپنا پیر بناوے میرے آج قصیدے دا عنوان تو یہ ہو جائے پی بنا ایک مشورہ دے اگر میرا مشورہ جناب دے ذہن انہوں پسند آئے تھا تائید تکرے سن جناب اچھا حق بنام کر کے نعرہ حیدری نعرہ حیدری صلوات پہ آواز دینا تو جے پیر بڑا تو جے پیر بڑا تو جے پیر بڑا پیر بنا تجھ پیر بنا تجھ پیر بنا تجھ پیر بنا تجھ پیر بنا ہر بار گزارش کر کے پیا یہو جہا پیر بنا ہے رانو سوزا کر کے مشورہ دیونا چاہتا ہے میں سنا چاہ رہا اس کائنات دے اندر مومن مسلمان کیسا پیر بنا ہوئے ہوں دا میار کیا ہوئے حسر سب کیا ہوئے تو جتا ہے میں جناب تائیں آدھا کرنا تو جے پیر بنا تو جے پیر بنا تو جے پیر بنا تو جے پیر بنا جے دیار کی دیار کون دے امان دیار ہیت کا دیار کون دے امان حق بھاگ دا کورا بان جائے تو جے پیر بنا پسانتا ہے نا جی میں نہ کہا تو جے پیر بنا ہر باپ نے اپنے پیر تو ناز کر رہے کوئی یاد ہے میں پیر اتنا پوچھتا ہے جی دعا بنا میری بیماری ٹل گئی ہے غریبی اٹھ گئی ہے میں پیر دعا کی دیئے مدبر با نرینہ نال مل گئی ہے اس رجل سے میں ایران
پیر دعا کرے بیماری مک نے پیر دا کمال نہیں پیر دعا کرے غریبی مک نہ وے اے پیر دا مال نہیں پیر جو دعا کرے مری نہ لال جاوے پیر دا کمال نہیں میں نہیں منندا سال ہو سکدا کر اے دے پیر کمال کرے دا تو منندا نہیں دس سو بڑا کمال کیا ہوندا ہے جڑے زین ڈاک دے بیٹھ زین تے نہیں گارے پیر کیا کر سکدا ہے ایک جان دا لکھیا شادی لاہور فائیو سٹار ہوٹل بک ہے سٹینڈر کھانے آئے بارات ایڈی لمبی آئی ریسپشن اتنی بڑی آئی نواز شریف صاحب شہباز شریف صاحب اتنے پلیٹ چاول آئے ایڈی بڑی شادی آئی سارے نال اتنے پریزنٹ آئے ایڈی بڑی شادی آئی فائیو سٹار ہوٹل بک ہے سٹینڈر کھانے بارات ایڈی لمبی آئی پہلی کار شکوپورے آئی آخری بجیر لاہور تو پہ نکل دی ایڈی بڑی شادی ہوئی ہے میں ادا ہے باقی شکاف بھی نہیں ہوئی ہے شادی کوئی بڑی شادی نہیں تو صحیح سوال کر سکتے ہو ذاکر تو بڑی شادی کیوں دیئے بڑی شادی کیا ہوں دیئے تا یادا پیا شادی دے وچ جان دی ہاون انبیاء اے ٹائم میں بڑی ریکویسٹ نال لے میں چلو دانا تو دور کرو سلام بکرو بڑی مہربانی بہت کوآپریشن کی تھی جناب پھر سارے برا ناز کریں دیر میرا پیر دا فرزان ارج مر جمعے کتے کمپلیکس اسپتال اسلام آباد وی آئی پی الہجا بڑی بتین جگائی بڑا کٹھا بڑی مبارک بادی آئی میں ادا اتنے ناز کریں نا انہ دروازے پیا اسا جم دے نہیں اتھے آدیا ظہور کریں نن کس انداز ناز کریں نن مرنا تو لگر نا اتھے آدھا پیا اللہ دا گھر جان دے دمر دیا کوئی پیر جنا تھے اللہ دار جانا دمن جا نیرر دا مر رب دی مگر دا جا امیر جان بال جبریل بادا پراؤ تے چاہے کھڑائے توے ہوتے پیر بڑا نانی شکریہ بہت کام ہونے کا بل مجد حکم دی تعمیل نوجوانہ کم دی تعمیل جی میں پڑھ رہا کسی دا اچھا اگلا رہا ہے داری پاگ رضا ہوئے
حکم دی تعمیل وچ ایک دو تیرا دربار تھوڑا جا ذکر مصائب پڑھنا چاہنا ایک دل چاہے اتنا اونچا نعرہ سدا ہو تیری طبیعت خوش ہو جائے مومن سنو دمن جن گلی گلے گوبکو نگر نگر گلی گلے میرے درو گلی علی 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 مہربان زندہ رہو شکریہ مومن سنو دمن جن گلی گلے مہربانی شکریہ بہت بہت شکریہ مومن دنو چمن چم گلی گلی نگر نگر گلی گلی علی کرو میرا حق میں جناب دے سامنے اپنے سردار تارے حق دی شان بیان کرا کیڑی مندل لما لگے تائی دادا میں دسا پیر بے مثال کون ہے مصطفیٰ دے وانگ باد مال کون ہے میں دسا پیر بے مثال کون ہے مصطفیٰ دے وانگ باد مال کون ہے لازوال بھی ہے مہربان بھائی میں معذرت کرتا ہوں میں اگلے میں سر رہا ہوں اے کہنا تالا پتا تے میرا کالا زوال یہ بے مثالی ہے اللہ دا جلال بھی ہے لیکن دسنا میں دانا تو ادا تے میرا کا کتنی شان دا مر کے تھایا ربیا خاگیا تے مولیا دا پیر کون ہے مصطفیٰ دا ویر تے وزیر کون ہے بڑی مہربانی میں دسا ویر بے مثال کون ہے مصطفیٰ دا ویر تے وزیر کون ہے مہربانی آپ سب بڑے بیٹھے ہو میں ساتھ نہ مہربانی میں ساتھ نہ پڑے جنرل مرخ چارلس ڈکسن کتاب ایسٹ ہسٹری آپ کی چاہتا ہے ڈسپلن ہیومن اس لیے آسمان تھلے سینا رچ میں لائی کلی میں آج امیر کوئی دیکھا ہی نہیں مہربان سجاد یہ کہتے تھے سجاد یہ کہتے تھے معصوم سکینہ سے عباس کے لاشے سے چپ چاپ گزر جانا آپ نے بالکل ٹائم دیا چند منٹ میں مت رہا سجاد یہ کہتے تھے معصوم سکی سے عباس کے لاش میں چپ چاپ در جانا شام دا قیدی جی میں نوکر ہوں جناب سجاد یہ کہتے تھے معصوم سکینہ سے عباس کے لاشے سے چپ گزر جانا وہ شان والا ہے کمر اچ خامہ ہے اکھا چور لہوا جی میں پھر پڑھا جناب سجاد ہی میں پڑھا سجاد یہ کہتے تھے معصوم سکینہ سے عباس کے لاشے سے چپ چاپ گزر جانا اس کے معصوم کا ذکر کر رہا ہوں یار درندارانہ جلے شام چوالا ہے
کمر شما ہے اکھ تو لنگ ہے کرادے دے تے بیا لوگ مکانہ دے نا ہر ویلے خون رویا ابر علاقے حکیم جمعے دی نماز پڑھنا ہے مدینے دی گلیاں بور کریندا کریندا ملے جی مدینے دی گلیاں ابور کریندا کریندا ملے بنی ہاشم گلی تے موڑ آئے بدل خون دی بارش آئی حیران ہو کیا دے مدینے لوگاں دا عجیب دستور ہے اے پاروں مدنی چھت تے زرے نے میں نماز پڑھنی آئی میرے کپڑے تے خون لگ گیا قبلہ جڑے کپڑے تے خون تے نماز دا نام آیا نا ایک مری مومن دور دا آیا قریب آیا دیوار نال ٹکر مار کے آیا حیران نہ ہو نماز بلند ہو گئی ہے آباد نے حیران نہ ہو نماز بلند ہو گئی ہے یاد ہے میرے کپڑے تے خون لگا ہے پورا دے نماز بلند ہو گئی ہے منہ تے پٹ کے آدھا ہے عام خون نہ سمجھ شام دے غیرت مند قیدی دی آنکھاں دا خون نہیں آباد نے دور دا آیا در غلط تے آئے قدمت ہاتھ لائے لا راتیوں میں مارے میں رب دل ودا حکیم آئے جدہ بے علاج کرے نہ بیماری مک ویسی خون رک ویسی میرا رب رو من والا امام ہے میں تیری جنت دا زمین اور میرا علاج ممکن نہیں آباد رو دوجی والا کر کے آدھے مولا کنا دی ایسی بیماری کو جہاں دا علاج نہ ہو ایک بار اجازت دے سیدہ رہے میں جو آدھا میں غری دی بیماری دا علاج کوئی نہیں تریجی وار قدمت ہر رکھے مولا ایک بار جا دے جلے تریجی وار مجبور کی تسرا سیالکوٹ دے مومنہ ہو سید نوار زمین تو اٹھے نوار زمین تے بھائی حد تراز کر کے آدھے نہ روا نہ مجبور کر ان غریب دا تاہیں کیا علاج کرنا جانی مادی چادر 80,000 پہ رہ رہتے جلے زمین میں آباد رو واتا پوری کائنات تا تیر بابے دے غم وچ رو رہی ہے میں منت رہنا ہوں روڑ بند کر ساری کائنات تا تیر بابے غم وچ رو رہی ہے تکی دی اور چھٹی ہے میرا رات رون والا امام آدھے مشکور آئینہ لوگا نا جیرے میریاں جن کی ہوئی ہیں روپیاں مکان دنن مگر یاد رکھ ساری سبھی پوری کائنات رو دی رہ ونجے میری بھائیں سکینہ دی جھنک دمولا نہیں آباد رو اباس دے شانے دی رونے اکبر دے بازو دی زینت حسین دے سینے دے تعویز 400 میل دی تھکی شان دے زمانے چاہیے کچھ نہ دے بعد پھرا دے کولے کاندھ لے پاسو گل اتنا ہی پا کے ادیے شالہ تیری رات بند ہوئی ہوئی ویکھاں بھین دی گل دا جاد تے دے سید ادے آک ادیے سجاد شام دے دوران اچ گئیاں سن ٹوٹا ہے وطن بہت دور ہے ایو جواب دے اس ملک شام اچ ہوائی نہیں گھلدیاں سید ادے گھلدیاں تن جتھے ٹکائے دے اتھے لگدی نہیں وقت یہ سجاد صبح اٹھ دیا ہے پٹو بار دے پاس اٹھ دے دلا دے پاسے میں من شام دی ول پون انداز اے ان کن من ول دے کن رات رو کیا بے پکی قید آزاد صبح اٹھ دی تلاش اچ میں شام ہوندی ہے کرن ول پون جلے کرن دا نام ہے نہ اولاد لے جی چھک دے پاسے پانی آندا ہے بلا دل اچ مائی پا کے دی ہر کوئی جو گھر لیندا ہے اسے کدے وننا ہے اجازت دے ہر کوئی ویسی تا ہے شاید نہیں وننا ادی صبح جڑے شام دے کریو نے انہاں دی قید نہیں چھٹیاں سجاد رہے کئی انہوں جنہوں یہ چھوڑی ہیں کئی شام دے زندہ چھو رو مر رہے ہیں بھراد لالی اور ساری ساری رات سوال کریا رویا یزید حکم شاہے وڈی قید با میں ایک مین پڑھنا ہے جس جس مقام پہ بیٹھے ہوئے من پڑھنا چاہنا او من شام والے زلمان بلد او رہے ظلم سداد دہینے کوئی بال نہ پھر آباد
محمد علیہ وسلم آنا شان نہیں وکری کر دو کمائی ایڈی معصوم آئی اکل مار گیا دیا تدسیا وکری گند کے کوا دل سجادے کلی اندار اٹھی نہ ماں اسی نہ میں ہونے نہ پھوپی ہونے ترکی اٹھی ہے دویا جمع گیا دیا باقی نو گھر سمجھ کے میرا دامل پہوائے وعدہ کرے نے اجز بعد میں بابے نو نہاری اب میری زمانت منو نہ پھوپیاں جنا چلو نا جلدی تیاری کرنا ساری نال ودار تے جیندا نہیں بننا جے بڑا دل رکھ ایک بیوی دے کول آئی ہے ہاتھ مان گیا دی مایا لمبے دا فرائن جے کر کے نو تکلیف ہوے للا معاف رکھے میں یتیم جیندا کوئی نہیں بننا ساری نال ودا کرن دے بعد بڑا دے کول آئی ہے ادی چاہ گئی زنجیرا والے ادا دری بہن چاہے سپاہی نالا کوٹی دا کوٹی دنانا دائی کوٹی لائیے بے حال آئیے دوی کوٹی آئیے دائی چم دی آئیے پھر کوٹی آئیے پیشانی چم دی آئیے اولاد آلے ہو جلے چاری کوٹی آئیے پیرانو گھوٹا لگ گئی سجادہ دے دی کیوں ہے آر آئیے تادا داندار ہے دادی گرمی ہے دادا گر سادا پکھیاں دی آواز آئی نہیں سنی نیا یہ آدھے نہیں لانا ستنی کوٹی تردہ تردہ ستنی بیدے مگہ دے چاکھ رہے آدھے آلائے آلے کلان دی نہیں آدھے آلائے آمے کریا میری کانو ظلم برداشت نہیں کریں دی نہیں لدیے نا مجبور ہوئے باندھا باندھا زمین تے بہ گئی ہے مرنے گیا سجار رہے ایک ایک واری گل جو ہی کر رہے بین نو نو واری گل نہیں جبے لی آباد رہو سلامت رہو داری آو کلائی ہے جیوے پنجرے دے پنجرے دے ایک بہی ٹوڑنا ہے دیوار آل مت ترنگا دیے کن چھاپی آئے باگر دا صدقہ ایک واری جاگ اندارے دے اندار جیوے کاری پران چلے یتیم بھی اچھائے پھر گل بھائی پاکے بھائی آدھیے اتی آجا ساس یتیمی دا اور اس تو کب گیا آلے میں سمجھیا میں جے پیو دیا دا میرا سجا سجا سیو دا آج نماز گئی آب بھونا میں دا پیو دا جنا آلے میں دیکھ گئی گیرا رکھ دا آدھی آج احساس یتیمینا اس دو کبل کھالے میں سمجھا میں درو دیا میں دویر سجا دیو نالے آج زماز گیا پیو پیو بنا میں دویر داج نالے میں دیکھ گنا میرے آکار چاپ گنی سندال لائن اندر دے اندر مٹی تو پھیر نہیں اچھا ہے راتی رو دا آدھا ہے ٹوٹا ہی آدھا ہے کٹیاں بھور کر آدھا ہے جلے کوٹیاں مکیاں شال کو ڈالے بانا بانا زمین تے لگیا ہے کریں دا کیا بے تیا درانا او میٹھا دھوڑ بجے دا چاندی او سا بین جم پیشانے تے کفن سجا بے پروانے انگیا اور دا حشر پائے حرمانے میرے استاد مقبول سندھ کپر دن جی اج رات رونا ہے کدائی زندگی نہیں رونا وجہ کیا ہے اتنی رات رونا ہے زنجیر میرا سکینہ دا اتنی رات رونا ہے پتہ یہ نہ لگتا زنجیر کے سکینہ دا میت کیڑا ہے میتی چیا
ਸੁਣਾ ਵਿਰ ਗਹਿਦਾਂ ਦੇ ਬਲੇ ਦੇ ਸਿੱਕੇ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਮਰੇਗਾ ਗਰੀਬ ਬਿਹਾਰੇ ਜਿ ਗਹਿਦਾਂ ਦੇ ਬਲੇ ਦੇ ਸਿੱਕੇ ਦੇ ਵਕਤ ਗਰੀਬ ਆ ਗਈ ਹੈ ਹੋ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਦੇ ਕੇ ਨਾਲ ਜੋ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਦੇ ਕੇ ਨਾਲ ਰੁੱਲ ਕੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਰੰਦਾ ਗਲਾ ਗਈ ਹੈ ਮਈਤ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇ ਲੜਾਈਏ ਪਾਣੀ ਦਾ ਤਲਾਮ ਹੋਏ شام دیواز دیواز اُسا کفن دا کام کر لیئے زندان دیولا آئیے جرے مجد دے قریب آئے بلادیت بھئیے سار زخمی گسنیاں زخمی تیرا تو خون جاری رخسار نیلے تیرا تو خون جاری ہے کر مار کے آدھی ایک قیدر آم آؤت نہیں تشدد باؤت ہے کعبے گرفت گانونے میں غصہ نہ دے لی اللہ یا غیے میں بانی کا رضا غریب ہے آدھی اولاد کر رخسار نیلے کیوں کلنا تو خون کیوں جاری ہے فضا منہ میں پٹ گئی آدھی ایک کار یاد بابے کو سفرہ ویچ انہیں کاتر تو چھڑکے میرے کر یاد بابے کو سفرہ ویچ انہیں کاتر تو چھڑکے میری ہائی ہے لکھ پیو دے سینے دے تر چپ پس رات سمجھے رہے ہائی کو کار مان دی گرمی گئی ہوئی کو گابے مرمی میری بڑی آخری گھر پہ گر رہا ہے اور اب میت قریب آئی ہے پانی رہتا بچا ہے ارادہ کیتا ہے میں پانی بارا میت کام گئی ہے اے مائی ڈری ہے فلا دی ہے ڈر نہیں ہے بھاوے غربت سے چمر گئی ہے موجن مار دی ہے آدھی میت کدھ ہے میں بل دن سزا دی ڈر نہیں پانی پا ان جب رہا دو جی وار اس پانی چاہے ارادہ کیتا ہے میں سکینہ دے چہرے دے ماما لب لن میت لیے آواز کیا ہے میڈے میت دے پانی نہ پاڑے